ہر ابتدا ہے اللہ تیرے ہی نام سے، ہر ابتدا ہے اور تیرے ہی نام تک ہر انتہا ہے، تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا ہے، اللہ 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 کیوں کیا ابن ہے
بلا کال تار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا تار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا سرکار دو عالم کا
آتی ہے صدا آج دین خیمہ افلاک سے آتی ہے صدا کہ ان کو جنت کی بشارت دے دو جو شہنشاہ مدینہ کی صدا کرتے ہیں تو جنت کی بشارت دے دو بشارت دے دو جو شہنشاہ مدینہ کی صدا کرتے ہیں ان کے ہو جا تو ہر چیز تمہاری ہوگی کیونکہ سارے اعزاز فضیلت والے میرے سرکار کی نسبت سے ملا کر اور کاش وہ لمحہ بھی آ جائے کہ ہم سب سے کہیں کاش وہ لمحہ بھی آ جائے کہ ہم سب سے کہیں کاش وہ لمحہ بھی آ جائے کہ ہم سب سے کہے کہ کوئی طیبہ ہے ٹھکانہ اپنا آج کل ہم بھی مدینے جو بھی مانگا ملا ان کے کرم کا صدقہ میرے بابا جان کا تعلق مدینہ شریف کے نال ہے اور آپ نو 31 سال ہو گئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ گنبد خضرا